हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। यह आयत करीमा सूरह राअद की है। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने रिज़्क़ के लिए बहुत ही ख़ास तरीक़ा से इंसान को गोया के आप समझें वजीफ़ा बता दिया कि रिज़्क़ किस तरह वसी हो। रिज़्क़ एक बड़ा जामे लफ्ज़ है। जब इंसान अपनी तमाम ज़रूरतों को एक जुमले में बयान करे तो उसे अरबी में रिज़्क़ कहते हैं। कि आप कहें जी मुझे घर भी चाहिए, मुझे गाड़ी भी चाहिए, मुझे अच्छा लिबास चाहिए, मुझे बच्चों की शादियां करनी हैं, पैसे चाहिए, बच्चों की तालीम के लिए पैसे चाहिए, मुझे मुआशरे के अंदर जो है सफ़र करना है तो उसके लिए मुझे ज़्यादा राह चाहिए, यहाँ तक कि हज करना है, उम्रा करना है। ये सारी चीज़ें रिज़्क़ कहलाती हैं। सारी चीज़ें, खाली रोटी नहीं रिज़्क़ कहते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है कुरान पाक में जब लफ्ज़ रिज़्क़ इस्तेमाल करते हैं तो उससे मुराद खाली रोटी नहीं है, बल्कि हर ज़रूरत इंसान की वो अल्लाह ने लफ्ज़ रिज़्क़ के अंदर पिन्हा कर दी। अब ये रिज़्क़ इंसान को कैसे मिलता है? हदीस बुखारी शरीफ है, अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया रिज़्क़ इंसान को ऐसे तलाश करता है जैसे मौत तलाश करती है। अब रिज़्क़ हमसे भाग नहीं सकता, हमारे मुक़द्दर का हमें मिल कर रहेगा। अब रिज़्क़ हमें ज़्यादा मिल जाए, तकदीर में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप इजाफा करा सकते हैं और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अटल हैं। अब बुरी मौत है, सदका देने से टल जाती है ना हदीस, और बुखारी शरीफ की हदीस है कि सदका बुरी मौत को टाल देता है। यानी आपके मुकद्दर में लिखा हुआ है कि आपने हादसे का शिकार होना है, आपको एक्सीडेंट होना है और इस तरह आपको मौत आनी है, लेकिन आपने सदका दिया तो वो एकदम बला टल जाएगी, हादसा नहीं होगा और आपकी बचत हो जाएगी। इसी तरह ये हदीस सही हदीस है। इसी तरह रिज़्क़ जो है वो मौत की तरह इंसान के पीछे आता है। इंसान उसके पीछे ना भागे लेकिन अल्लाह से मांगे, वो तरीका अल्लाह ने हमें समझा दिया। ये आयत करीमा बड़ी ख़ास आयत है। अल्लाह इसमें लफ्ज़ी तौर पे क्या कह रहे हैं, पहले आप इसका तर्जुमा देखें। मुख्तसर आयत है। अल्लाह ने अपने लफ्ज़ ज़ाती बोला, ज़ाती। और जब अल्लाह कुरान में किसी आयत में लफ्ज़ ज़ात इस्तेमाल करते हैं तो वो इस्म आज़म बन जाती है। वो आयत की ताकत इस्म आज़म की तरह हो जाती है। और इसको इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा बाकायदा इसको, कि जब अब अल्लाह ने लफ्ज़ ज़ात इस्तेमाल किया, अपना ज़ाती नाम, अल्लाह ने कहा अल्लाहु, अल्लाह वो है, यानी अल्लाह अपनी कुदरत बता रहा है, यानी अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह का काम है क्या, यबसुतुर रिज़्क़, जिसका बढ़ाता है रिज़्क़, लिमन यशा, चाहे उसकी मर्जी है, जिसका चाहे रिज़्क़ बढ़ा दे। अब हम कहें जी फलां बंदे को इतना पैसा क्यों मिला, दौलत क्यों मिली, अल्लाह ने दी है, अल्लाह ने उसको दी है, मुझे नहीं मिली, उसको क्यों मिली? शक्ल सूरत में हम उससे अच्छे होंगे लेकिन वो हमसे कमतर होगा, लेकिन उसको मिल गया। एक आदमी के पास शक्ल भी नहीं होती, इल्म भी नहीं होता, दिमाग भी नहीं होता, दौलत उसे बहुत मिल जाती है। और एक आदमी बहुत फाइक लाइक होता है लेकिन गरीब होता है। तो अल्लाह जिसको चाहे, लिमन यशा का जुमला बताता है, अल्लाह देने वाला है, जिसको चाहे दे। तुम कौन हो पूछने वाले? अल्लाह ने मुझे क्यों नहीं दिया, मैं ही गरीब रह गया था। ये जुमला ही कुफरिया है। लिमन यशा बताता है कि अल्लाह की मर्जी। अब आपका काम है, मेरा काम है मांगना। वो आयत हमें, ये आयत अल्लाह से लेने का रिज़्क़ सबसे बड़ा जरिया है, जामे जरिया है। वो अब क्या अल्लाह ने कहा, अल्लाह जिसका चाहता है बढ़ा देता है रिज़्क़, व यक़दिर, और जिसका चाहे घटा दे, लेके दे के रिज़्क़ अल्लाह छीन लेता है। अभी जो सैलाब आया नारान कागान की वादियां, सवात की, आप देखें, मैं एक बंदे को जानता हूं, अरबपति आदमी था और एकदम रात को जो है, एक रात में वो जमीन पर गिरा और अरबपति से ज़कात लेने वाला बन गया। मैंने ज़कात दी है उसको, मैंने खुद दी है, लोग दोस्तों से जमा करके दी है। तो अब कहां ये और एकदम ये। तो अल्लाह जिसका चाहे बढ़ा दे, जिसको चाहे घटा दे। अरबपति को रातों रात जीरो पत्ती कर सकता है, बिल्कुल मफलूज कर सकता है, और जो बिल्कुल गरीब है उसको अल्लाह एकदम दे के करोड़पति बना दे। अल्लाह का काम, कोई पूछने वाला नहीं है। अच्छा, अब आगे अल्लाह ने कहा वफरिहू, तुम खुश होते हो, फरिफ्ता हो, यानी तुम्हारे अंदर मोहब्बत है,
بالحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کی، تم دنیا کی زندگی سے محبت کرتے ہو، دنیا کی زندگی سے، دیکھیں دنیا کی دولت سے محبت نہ کریں لیکن اس کو چاہیں ضرور۔ اگر آپ مانگتے ہیں چاہتے ہیں کہ دولت ملے، کوئی گناہ نہیں ہے، صحابہ نے جمع کی، لیکن صحابہ نے کشتی کو پانی کے اوپر رکھا، کشتی کو اندر پانی نہیں آنے دیا، کشتی کے اندر پانی آئے گا تو کشتی ڈوبے گی۔ اب دل کے باہر دنیا رہے کوئی مسئلہ نہیں، دل کے اندر آ گئی دنیا تو بس ڈوب گئے آپ۔ اب صحابہ کے دل کے باہر دنیا تھی اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر دنیا ہے۔ اب یہ فرق ہے خالی۔ اب وہ کیا ہوا، تم خوش ہوتے ہو دنیا کی زندگی پہ، دنیا کی دولت پہ۔ اللہ نے کہا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، دنیا کی ہسٹری بتاؤں تمہیں، تاریخ بتاؤں، دنیا کا میں تمہیں حقیقت بتاؤں، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، نہیں ہے دنیا کی زندگی۔ کیا ہے پھر؟ فرمایا فِي إِلَّا مَتَاع، فِي الْآخِرَةِ، آخرت کے مقابلے میں إِلَّا مَتَاع، ایک متاع ہے حقیر سا، آخرت کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے، الا متاع، مگر ہے متاع قلیل، بالکل چھوٹا سا، حقیر سا، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے آخرت کے مقابلے میں۔ اور حدیث ترمذی ہے کہ اگر اللہ کے نزدیک دنیا کی ویلیو مچھر کے پر سے بھی، پر جتنی بھی ہوتی، تو اللہ اس دنیا میں ایک کافر کو بھی پانی کا گھونٹ نہ دیتے، ویلیو ہی نہیں ہے اللہ کے نزدیک۔ اب یہ بتا دیا کہ دنیا پہ فریفتہ نہیں ہونا، بلکہ اس کو حقیر سمجھنا ہے، اور اگر چلی جائے تو رونا نہیں ہے، اور آ جائے تو اس پر اکڑنا نہیں ہے، دونوں صورتوں میں اعتدال رکھنا ہے۔ تو اب یہاں لوگوں کے پاس مال آتا ہے، ان کی ٹون ہی چینج ہو جاتی ہے، تکبر آ جاتا ہے، اور نہیں ہوتا تو اللہ کو کوسنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ دونوں صورتیں غلط ہیں۔ اب اس کا وظیفہ جو ہے، آپ چاہتے ہیں کہ رزق وسیع ہو جائے، ہر بندہ چاہتا ہے، اور یہ فطرت کی چیز ہے، اس میں عیب نہیں ہے۔ رزق مانگنا، دولت زیادہ چاہنا، یہ عیب نہیں ہے، یہ بلکہ اللہ نے ہمیں خود سکھایا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرہ، آخرت پہلے ہے یا دنیا پہلے بولا؟ دنیا پہلے بولا نا۔ تو دنیا جو ہے مانگنا عیب نہیں ہے، لیکن دنیا کے پیچھے پڑھ کے اللہ رسول کو بھلا دینا عیب ہے۔ دنیا مانگنا کہ یا اللہ، بلکہ دنیا اس لیے مانگنا کہ ہم جو ہے اللہ کی راہ میں خرچ کریں، اور ہم لوگوں کے سامنے بات کریں تو ہماری بات کا اثر ہو، تو جتنی دنیا آپ کے پاس ہوگی آپ کی بات کی ویلیو بھی ہوگی، ورنہ آپ کو غریب حقیر سمجھ کے کوئی بات ہی نہیں سنے گا۔ تو اس لحاظ سے بہتر ہے۔ اب یہ وظیفہ، جو آدمی جس کے پاس رزق کم ہو، منہ موڑ چکا ہو، اور وہ رزق کی میں نے تشریح کر دی نا، ہر ضرورت کی چیز اللہ سے مانگنا چاہتا ہے، تو وہ یہ جو آیت نمبر 26 ہے، سورہ رعد آیت نمبر 26، جو یہ آیت نمبر 26 کا اتنا حصہ، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اتنا سا، کتنا آسان ہے یہ، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر۔ جب اس کے ترجمے پہ غور کریں گے تو آپ پھر بھول جائیں گے کہ کسی کے پاس زیادہ ہے تو اس کو کیوں زیادہ ملی، ایک بھائی کے پاس زیادہ ہے، چچا کے پاس زیادہ ہے، محلے میں کسی کے پاس زیادہ پیسہ ہے، تو دیکھ کے آپ نے کہنا اللہ کا کام ہے، اللہ نے اس کو زیادہ دے دی، اب مجھے اللہ دے دے، حلال کا دے دے، حرام سے اللہ بچا لے۔ تو وہ آدمی اس آیت کو روزانہ صرف 7 بار پڑھے، بس روزانہ اتنا حصہ، آیت کا اتنا حصہ، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، کسی بھی نماز کے بعد پڑھ لیں اور پڑھ کے دعا کر لیں، آپ چند دن یہ عمل کریں، اللہ آپ پہ رزق کے دروازے کھول دے گا، اور اللہ رزق وسیع دے گا، چونکہ اللہ دینے والا ہے اور سلب بھی کر۔ اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ رزق ملے گا، اگر پیسے والے ہیں، عزت والے ہیں، دولت والے ہیں، تو اللہ چھینے گا نہیں، ذلیل نہیں کرے گا، کیونکہ مالداری کے بعد غربت بہت ذلت ہے، خوشحالی کے بعد تنگ دستی بہت بڑی ذلت ہے۔ اللہ اس آیت کی برکت سے ذلت سے بھی بچائے گا کہ بدحالی نہیں کرے گا۔ اور ایک بندہ مجھے ملا، کہنے لگا کہ یہاں وہ رہتا تھا مظفر آباد میں، کہتا جب زلزلہ آیا تو ہمارا گھر واحد تھا جو بچ گیا، باقی سارے جو ہے وہ گر گئے۔ قبل کے میرے، وہ یہاں بینک میں ہوتا ہے، آفیسر ہے، مجھے خود اس نے بتایا، کہنے لگا ہمیں ایک بزرگ نے یہ وظیفہ دیا ہوا تھا کہ یہ پڑھا کرو۔ کہا ہمارے دادا تھے، ان کے دادا کی 110 سال عمر میں فوت ہوئے، کہا وہ 2007 میں فوت ہوئے ہیں، تو کہنے لگے، انہوں نے کہا بھائی ادھر جمع ہو جاؤ سارے،
کہ باہر کوئی نہ جائے، کہا ہماری واحد چھت بچی ہوئی تھی، اور یہ آیت کا حصہ ہمارے دادا اکثر پڑھا کرتے تھے، اور اس کے دادا جو تھے وہ 1920 یا 24 میں سری نگر میں جا کے پہلے تھے جنہوں نے جو ہے ایم اے کیا تھا، پیدل گئے تھے یہاں سے مظفر آباد سے جا کے اس وقت کیا تھا۔ تو اللہ کہتے ہیں اس آیت کی وجہ سے اللہ دی ہوئی نعمت چھینے گا نہیں، اور نہیں ہے تو اللہ دے دے گا۔ بس اس کو اپنا وظیفہ بنائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔